मैं आपको बुलाने जा रहा हूँ, ये हमारे मजदूर साथी भी हैं, ये सुई सेतरन गैस के डेमोक्रेटेड यूनियन के प्रेसिडेंट भी हैं। मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो आपसे अपने ख्याल भी शेयर करें और इजारे करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نمدہ مصلی علی رسول کریم اما بعد میرے مزدور بھائیوں یہاں پر تمام جماعتوں کے رہنما ہیں السلام علیکم پیارے دوستو ابھی میری بہن نے خطاب کے دوران کہا کہ مزدور کا کوئی نہیں یہ میرے آقا و مولا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ مزدور اللہ کا دوست ہے آپ بے فکر رہیں انشاءاللہ تعالی میں آپ لوگوں کے پاس جو اپنے خیالات کا اظہار کرنے آیا ہوں اصل میں یہ پیر صاحب فگارا اور محترم جناب یونس سائی اور سردار عبدالعزیز صاحب عبدالرحیم صاحب جو سندھ کے جنرل سیکرٹری بھی ہیں یہ جو آپ سے میں کہوں گا یہ ہماری پیر صاحب فگارا کی مکمل قیادت کے الفاظ ہوں گے چونکہ دوستو میں خود مزدور ہوں مجھے فخر ہے کہ میں مزدور ہوں آپ کا مزدور بھائی ہوں اس لیے میں آپ کے پاس اپنے اس بات چھوٹی سی جو بات آپ سے کرنے آیا ہوں اس کا آغاز اس شعر سے کروں گا کہ جس دور میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی جس دور میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی اس دور کے سلطان سے کوئی بھول ہو گیا تو میرے دوستوں میرے بھائیوں یہ صرف پریشانی ہے تھوڑے دن کی میرے پروردگار نے چاہا تو انشاءاللہ تعالی ہم حکومت سے کہتے ہیں کہ بجائے آپ معاشی قتل عام کرنے کے یہ جو 4544 ملازمین کو آپ روزگار کر رہے ہو یہ 5444 خاندان ہیں یہ افراد نہیں ہیں آپ ان کو روزگار کرنے کے بجائے آپ پاکستان اسٹیل مل کو چلائیں میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ کیا کوئی اس وقت پاکستان میں ایسا اہل نہیں ہے جو اس پاکستان اسٹیل مل کے سربراہ بن کے کوئی ایسا ایماندار شخص نہیں ہے جو پاکستان اسٹیل مل کا سربراہ بن کے اس مردہ ہاتھی کو دوبارہ کھڑا کرے اور پاکستان کی اس ٹوٹی ہوئی ریڑھ کی ہڈی کو دوبارہ سے جوڑے میں آپ لوگوں کو صرف اتنا کہنے آیا ہوں کہ جب یہ میرا بھائی ہے چھوٹا بہت ہی جسے کہنا چاہیے کہ میں اسے محبت کرتا ہوں بڑی عزت کرتا ہے میرا عبداللہ چننا یہ نائب صدر بھی ہیں مسلم لیگ فنکشنل لیبر ونگ سندھ کے اور یہ میری ریکویسٹ پہ انہوں نے یہ عہدہ قبول کیا تھا میں نے ان سے کہا تھا کہ بھائی میں اکیلا پڑ جاتا ہوں آپ آگے آئیے آپ سے جیسے نوجوانوں کی ضرورت ہے تو آپ تمام لوگوں کو میں یہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر یہاں ضرورت پڑی تو سردار عبدالرحیم صاحب اور ایک آپ جانتے ہوں گے شیرنی ہے ہماری پاکستان مسلم لیگ فنکشنل کی میڈم نصر سہر عباسی جس کی گن گنس سے آپ کو پتا ہے کہ اچھے اچھے جو ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں ضرورت پڑی تو وہ بھی آپ یہ کرنے میں آپ لوگ میری اجازت چاہتا ہوں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار ہم تمام مزدوروں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے السلام علیکم